بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Mevla'ya salli ve sellim daimen abada ala habibika khayril halki kullihimi. Muhterem İslami bahiyo or beno, hadis ke silsile mein, reminder of hadis ke silsile mein, last reminder mein humne ikhlas-e-niyet par jo mashhoor tareen hadis hai اس کا اجمالی طور پر مطالعہ کیا تھا نہایت ہی اختصار کے ساتھ وہ حدیث اس باب میں اخلاص نیت کے باب میں بہت بڑی اہمیت رکھتی ہے امام بخاری جیسے محدث اپنے جامع صحیح کے شروع میں اس کو نقل کیا ہے اسی طرح دوسرے محدثین نے بھی انہی کی پیروی کرتے ہوئے اس حدیث سے اپنی کتابوں کا آغاز کیا ہے لہٰذا ہم نے بھی اس حدیث کا مطالعہ کرنے کی کوشش کی اور اللہ سبحانہ وتعالی جو کچھ ہم نے اس حدیث سے سمجھا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو اس حدیث کا لب لباب یہ ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے انسان جس طرح نیت کرتا ہے اسی کے مطابق اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو اجر عطا فرما دیتے ہیں اس کی نیت کی خرابی کی وجہ سے پھر اجر کے بجائے پھر اس شخص کو اس انسان کو عذاب اور اللہ تعالیٰ کا کی جو ہے طرف سے اس کو سزا ملتی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اپنی نیتوں کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو آج جو حدیث میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں یہ حدیث بھی آپ نے بارہا سنی ہوگی یہ بھی بہت مشہور حدیث ہے اس حدیث کا عنوان ہے فاسد نیت کا وبال کہ انسان کی نیت میں جب فساد ہوتا ہے جب فتور آتا ہے جب خرابی پیدا ہوتی ہے تو پھر اس کا عمل ضائع ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں اجر پانے کے بجائے وہ شخص سزا کے مستحق ہو جاتا ہے اس حدیث کو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کی ہے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ صحابی ہیں جو سب سے زیادہ احادیث کے راوی ہیں تقریباً 5374 احادیث انہی سے مروی ہیں تو یہ حدیث بھی مسلم شریف کے اندر وارد ہے اور اس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جب بھی اس حدیث کو بیان کرتے تھے تو وہ اس کو بیان کرنے سے پہلے بے ہوش ہو جایا کرتے تھے حضرت شفیع مصباحی رحمہ اللہ ایک تابعی بزرگ گزرے ہیں اور اس حدیث کے روات میں ان کا نام بھی آتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ مسجد نبوی میں داخل ہوا تو میں نے دیکھا کہ ایک صاحب تشریف فرما ہیں اور لوگ اس کے ارد گرد جمع ہیں تو ان لوگوں سے پوچھا کہ یہ کون صاحب ہیں تو لوگوں نے ان کو بتایا کہ یہ ابو ہریرہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو وہ ان کے قریب گئے اور کہتے ہیں پھر میں نے ان کے قریب جا کر ان سے درخواست کی اور میں نے پوچھا کہ آپ مجھے ایسی حدیث سنائیں جس کو آپ نے خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے پھر آپ نے اس کو یاد بھی کیا ہے تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہاں میں تمہیں ایسی حدیث سناؤں گا جس کو میں نے اپنے کانوں سے وہ حدیث میں نے سنی ہے میں نے اس کو یاد کیا ہے پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث سنانے کے لیے جو ہے وہ متوجہ ہو کر بیٹھے
लेकिन वो हदीस सुनाना जब उसने शुरू किया और करने वाले ही थे, वो बेहोश हो गए। फिर जब होश में आए तो दूसरी बार फिर उसने ट्राई की हदीस सुनाने की, फिर बेहोश हो गए। तीसरी बार उसने होश में आने के बाद फिर उसने ट्राई की हदीस को बयान करने की, फिर बेहोश हो गए। तीन मरतबा बेहोश हो गए, फिर जब होश में आए तो उन्होंने फिर यह हदीस सुनाई। तो इस हदीस के अल्फाज में मैं आपको सुनाता हूँ, फिर इसके साथ साथ मैं इसका तर्जमा भी करता हूँ। तो इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन बड़े बड़े आमाल का जिक्र फरमाया है, जिनके करने वालों को क़यामत के दिन सबसे पहले उन आमाल, यानी इतने बड़े आमाल हैं कि इंसान इससे बड़े आमाल तो सोच भी नहीं सकता, लेकिन नियत में फतूर और फसाद की वजह से ये आमाल करने के बावजूद भी वो अशखास जो है उनको जहन्नम भेज दिया जाएगा, बल्कि सबसे पहले उनको जहन्नम भेज दिया जाएगा। तो अब यह हदीस जो है मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसके रावी हैं। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه رجل استشهد فأتي به فعرفه نعمه فعرفها قال فما عملت فيها قال قاتلت فيك حتى استشهدت قال كذبت ولكنك قاتلت لأن يقال جري فقد قيل ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار। ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا، یعنی میں خود، یعنی یہ حدیث میں نے حضور سے سنی، آپ نے فرمایا، آپ فرما رہے تھے کہ قیامت کے دن جو ہے سب سے پہلے اس شخص کا فیصلہ سنایا جائے گا جس نے دنیا میں رائے حق میں شہادت دی ہوگی، شہادت کا مقام بظاہر اس نے حاصل کیا ہوگا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو بلائیں گے، پھر اپنی نعمتیں اللہ تعالیٰ اس کو یاد دلائیں گے اور وہ ان کو یاد کرے گا، ان کو ان نعمتوں کا اقرار بھی کرے گا، پہچان بھی لے گا، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے پوچھیں گے تو نے کیا عمل کیا میری ان نعمتوں کا، یعنی تو نے کیا شکریہ ادا کیا، تو وہ جواب میں کہے گا کہ پروردگار میں تیری راہ میں لڑا یہاں تک کہ میں جو ہے اپنی جان دے دی اور میں شہادت کے مقام کو حاصل کیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کذبتا تو نے جھوٹ بولا، ولیکنک قاتلتا بلکہ تیرا خیال یہ تھا، تو نے اس لیے جنگ کی، تو نے اس لیے لڑائی کی، تو نے اس لیے قتل کیا کہ لوگ تجھے جری کہیں گے، لوگ تجھے جری کہیں گے، بہادر کہیں گے، دلیر کہیں گے، فقد قیل وہ دنیا میں کہا گیا۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ حکم دیں گے کہ اس شخص کو چہرے کے بل گھسیٹ کر جہنم میں پھینک دیا جائے، اس شخص کو گھسیٹ کر سب سے پہلے جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اب اس بات پر تھوڑا سا آپ غور کریں کہ شہادت کا جو مقام ہے، ہر ایک مسلمان، ہر ایک مومن کی یہ تمنا اور آرزو ہونی چاہیے کہ میں اللہ کی راہ میں شہید ہو جاؤں۔ اللہ تعالیٰ کے ہیں جو مقام ہے انبیاء، صدیقین اور شہداء اور صالحین، قرآن نے ان کو بیان کیا ہے، تو شہادت کا بہت اونچا مقام ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک دعا میں بھی یہ فرمایا کہ لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أُقْتَلْ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلْ، کہ میری تمنا، میری آرزو ہے کہ میں اللہ کے راہ میں قتل کیا جاؤں، یعنی شہید کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر شہید کیا جاؤں۔ تو اللہ کے رسول نے یہ فرمایا ہے، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شہادت کا کیا مقام ہے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مومنین کے بارے میں فرمایا کہ جس مومن کے دل میں شہادت کی تمنا نہ ہو
تو فقط مات علی شعبۃ من النفاق, تو ایسے شخص کی موت جو ہے گویا کہ وہ نفاق پر واقع ہوگی. تو ایک حدیث میں یہ بھی ہے کہ اگر کوئی شخص یہ تمنا رکھتا ہے یا آرزو رکھتا ہے کہ میں اللہ کی راہ میں شہادت حاصل کر لوں, اگرچہ وہ اپنے بستر پر ہی وہ مر جائے یعنی انتقال کر جائے, اس کو موت آ جائے, تو اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کے منازل تک پہنچا دیں گے. تو شہادت کا یہ مقام ہے, یہ مرتبہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, اللہ تعالیٰ نے خود اس کو بیان کیا, اللہ کے رسول نے اس کو بیان کیا. اور شہید کے بارے میں قرآن میں دو آیتیں ایسی ہیں, سورہ بقرہ میں اور سورہ آل عمران میں, کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ, جو اللہ کی راہ میں قتل کیے جاتے ہیں ان کو مردہ نہ کہو بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کے ہی زندہ ہیں اور وہ رزق دیے جاتے ہیں. وہاں کنٹرول کیا ہے, پابندی لگائی ہے کہ مردہ خیال تک نہ کرو, کسی کے ذہن میں بھی یہ بات نہ آ جائے کہ وہ مردہ ہیں, وہ مر گئے ہیں. نہیں, اللہ تعالیٰ کے ہاں زندہ ہیں, لیکن ان کی زندگی کا بہر ہمیں شعور حاصل نہیں ہے کہ وہ زندگی کیسی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس زندگی کو بہتر جانتا ہے اور ان کو رزق بھی اللہ تعالیٰ عطا فرما دیتے ہیں. دوسرا جو شخص ہے, اور دوسرا بہت بڑا عمل ہے, یہ وہ شخص ہے جس کے بارے میں اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ورجل تعلم العلم وعلمه وقرا القران فاوتي به فعرفه نعمه فعرفها قال فما عملت فيها قال تعلمت العلم وعلمته وقرات فيك القران قال كذبت ولكنك تعلمت ليقال هو عالم وقرات القران ليقال هو قارئ فقد قيل ثم امر به فسحب على وجهه حتى القي في النار. دوسرا وہ شخص ہے جو قرآن و سنت کا, جو کتاب اللہ کا عالم ہے, جو علم کی جو فضیلت ہے وہ بھی ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے علماء کو بہت بڑی فضیلت دی ہے, علم والوں کو فضیلت دی ہے. والذین اوتوا العلم درجات, جن کو اللہ نے علم دیا ہے ان کے درجات ہیں, ان کو اللہ نے فضیلت دی ہے, ان کے درجات کو بہت بلند کیا ہے. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, کیا علم والے اور بے علم یکساں برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ کبھی نہیں ہو سکتے. تو علم والوں کے علم کی فضیلت ہے, علم والوں کی فضیلت ہے, لیکن یہاں اس عالم کا جو ہے, اس عالم کی نیت میں فتور تھا, فساد تھا, جس کی وجہ سے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو بلائیں گے, اپنی نعمتیں یاد دلائیں گے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمتوں سے نوازا ہے, ہمیں اللہ تعالیٰ نے علم حاصل کرنے کے ذرائع دیے ہیں. ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا, قرآن میں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو قوت سماعت دی, قوت بصارت دی, قوت عقل دی. یہ بڑی بڑی نعمتیں ہیں جن سے انسان علم حاصل کرتا ہے اور بلائی میں برائی میں تمیز کرتا ہے, حق اور باطل میں تمیز کرنے کے لیے اللہ نے اس کو عقل عطا فرمائی ہے. تو یہ وہ نعمتیں ہیں, اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کے بارے میں فرمائے گا اور اس کو یاد دلائے گا, تو وہ جو عالم ہے وہ ان کو یاد کرے گا اور اقرار کرے گا, ان کو پہچان لے گا. تو اللہ پاک فرمائیں گے تم نے کیا عمل کیا, میں نے اتنی نعمتیں تمہیں عطا کی تھی, تو اس علم پر تم نے کتنا عمل کیا. قیامت کے دن یہ بھی سوال ہوگا کہ علم حاصل کیا تھا, اگر کسی نے کہا کہ کیا تھا تو عمل کتنا کیا, اگر نہیں کیا ہے, میں نے نہیں کیا تو کیوں نہیں کیا. تو علم حاصل کرنا, طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمۃ, ہر مسلمان مرد اور عورت پر بھی علم حاصل کرنا فرض ہے. یعنی حق کا باطل کا تو اس کو پتہ ہونا چاہیے, حلال اور حرام کا پتہ ہونا چاہیے. یہ بنیادی جو چیزیں ہیں اسلام میں, ان کا علم حاصل کرنا ہر مرد و زن پر فرض ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس شخص سے پوچھیں گے تو وہ کہے گا کہ میں نے علم حاصل کیا, تو اللہ پاک فرمائیں گے تم نے کیا عمل کیا اس پر, تو وہ کہے گا میں نے قرآن سکھایا, میں نے دین سکھایا, میں نے یہ کیا وہ کیا, تو اللہ پاک فرمائیں گے کہ نہیں, تو جھوٹ بولتا ہے, تو نے جو علم سیکھا تھا وہ سکھایا تھا, تو نے جو قرآن پڑھا تھا اور پڑھایا تھا, تو اس لیے کہ لوگ تجھے عالم کہیں, تجھے مولانا کہیں, تجھے شیخ کہیں, تجھے خطیب فلان کہیں, تجھے مفتی اعظم کہیں, تو وہ تو تمہیں جو ہے وہ دنیا میں کہا گیا, تمہیں قاری کہیں,
ہاں قاری زینت القراف، ہمارے یہاں بڑے بڑے القابات ہیں، تو اگر کسی کی نیت یہ ہو کہ مجھے ان ناموں سے پکارا جائے گا، اگر اس نیت سے کسی نے قرآن کو پڑھا ہے یا علم حاصل کیا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالی اس شخص کو کہیں گے کہ تم نے میرے لیے نہیں کیا، بلکہ تو نے اپنی ناموری کے لیے یہ کام کیا تھا، علم حاصل کیا تھا، لہٰذا آج جو ہے تمہیں جہنم میں بھیجا جا رہا ہے. وہ فرمایا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس کو منہ کے بل جو ہے چہرے کے بل گھسیٹ کر جو ہے عمدہ منہ جو ہے اس کو جہنم میں پھینک دو. تو علم کی بھی اتنی بڑی فضیلت ہے، لیکن نیت میں فساد ہونے کی وجہ سے اور یہ کام بھی، یہ علم بھی، یہ سیکھنا اور سکھانا بھی، اور یہ تعلیم و متعلم، یہ جو سلسلہ ہے، یہ بھی کوئی کام نہیں آئے گا. صرف نیت میں فتور کی وجہ سے دیکھو اتنا بڑا عمل جو ہے وہ ضائع ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ کہیں پرکا کے برابر بھی اس کی کوئی وقت نہیں ہوگی. تیسرا وہ شخص ہے، ورجل وسع اللہ علیہ وآطاہ من اصناف المال فأتی به فعرفہ نعمہ فعرفہا. اسی طرح تیسرا آدمی جس کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں وسعت عطا فرمائی تھی، مال و دولت سے نوازا تھا، اس کو اپنی نعمتوں سے نوازا تھا، اللہ تعالیٰ اس کو یاد دلائیں گی اور وہ ان کو پہچان لے گا. پھر اللہ تعالیٰ اسے پوچھیں گے تو قال فما عملت فیہا، تو نے کیا عمل کیا، تم نے کیا کیا میری ان نعمتوں کو پا کر، تو نے ان کا کہاں تک شکریہ ادا کیا، کہاں تک جو ہے تم نے اسے جو ہے خلق خدا کو فائدہ پہنچایا. قال ما ترکت فی سبیلی تحب ان ينفق فیہا الا انفقت فیہا لکا. تو وہ شخص کہے گا کہ پروردگار، جہاں بھی ضرورت پڑی تیری راہ میں میں نے خرچ کیا، جہاں بھی ضرورت پڑی تیری راہ میں، تیری رضا کے لیے میں نے وہ خرچ کیا. قال کذبتا، اللہ پاک فرمائیں گے تو جھوٹ بولتا ہے، تو نے جھوٹ بولا. ولکنک فعلت لیقال ہوا جواد فقد قیل، تو نے صرف اسی خرچ کیا تھا، لوگ تجھے سخی کہیں گے، جواد کہیں گے، اور وہ دنیا میں تمہیں کہا گیا. ثم امیر بھی فصحبا علی وجہی ثم القیا فی النار، پھر اللہ پاک کی طرف سے جو ہے حکم ہوگا کہ اس کو بھی منہ کے بل، اس کو عمدہ منہ جو ہے اس کو گھسیٹ کر جہنم میں پھینک دیا جائے، تو اس کو پھینک دیا جائے گا. دیکھیے یہ تینوں اعمال جو ہے یقیناً بہت بڑے اعمال ہیں، اور ان سے زیادہ بڑا عمل تو ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. شہادت تو ایک آخری مرتبہ اور مقام ہے، انسان اس کو حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کرتا ہے، اپنا وقت لگاتا ہے، اپنا مال، اپنی جان بھی، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، یہ ہونا چاہیے کہ اللہ کی رضا کے لیے. تو اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی جو ہے خوشنودی کے لیے جو کام کیا جائے گا، تو یہ حدیث ہمیں یہ بتلائے، اس کا اجر اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے. اور جو کام دکھاوے کے لیے ہو، اس میں نیت میں کوئی فساد ہو، فتور ہو، تھوڑی سی بھی خرابی آ جائے نیت کے اندر، تو وہ کام کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، تو وہ قیامت کے دن جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو ریجیکٹ کریں گے، وہ کام، وہ عمل جو ہے وہ مردود ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ کے ہیں جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کو قبول نہیں فرمائیں گے، اس کو منظور نہیں فرمائیں گے. تو یہ حدیث سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم جو بھی کام کریں تو وہ صرف اور صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے ہو، اللہ کی رضا کے لیے ہو. اللہ سبحانہ و تعالی جو ہے ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم جو بھی کام کریں اللہ کی رضا کے لیے کریں، اپنی نیتوں کو درست کریں، جو بھی کام شروع کریں اللہ کی رضا کے لیے وہ کام جو ہے ہم شروع کریں، اور اس کام کو میں کسی اور کی خوشنودی نہ ہو، کسی اور کو دکھانے کے لیے نہ ہو. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اپنی نیتوں کو ٹھیک کرنے، درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.